بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا وبه قال حدثنا سيد بن أبي مريم قال أخبرنا نافع بن عمر عن ابن أبي مليكة قال قال عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم هوزي مسيرة شهر معه أبيض من اللبن وريهه أطيب من المسك وكيزانه كنجوم السماء من يشرب منها فلا يزمع أبدا. یہ حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہما کی روایت ہے، فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حوض کوثر کا بیان چل رہا ہے، آپ فرماتے ہیں حوضی مسیرۃ شہری، میرا حوض جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو میدان حشر میں عطا کیا جائے گا، اس کی مسافت جو ہے ایک مہینے کے برابر ہے، چاروں طرف سے ایک مہینے کی مسافت، ماؤہ ابیض من اللبن اور اس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید، وریح اطیب من المسک اور اس کی خوشبو مشک سے بھی زیادہ بہتر، وکیزانہ کنجوم السماء اور اس کے جو پیالے ہیں فنجان جن کے ذریعے سے پانی پلایا جائے گا وہ آسمان کے ستاروں کی طرح، یعنی تعداد کے اعتبار سے اتنے زیادہ، من یشرب منہا فلا یزم و ابدا، جو آدمی اس کے اندر سے ایک مرتبہ پیے گا کبھی بھی پھر وہ پیاسا نہیں، یہ اس کی کیفیت بتلائی ہے۔ وبه قال حدثنا سعید بن نوفل قال حدثني ابن وهب عن یونس قال ابن شهاب حدثني انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قال ان قدر حوزی کما بین ایلت و صنعاء من الیمن۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے
کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے حوض کی مسافت ایلا اور صنعائے یمن کے درمیان جتنا فاصلہ ہے. ایلا یہ شام کے اندر ایک شہر تھا جو بعد میں ویران ہو گیا, اور وہی اور صنع یمن کے اندر آج بھی موجود ہے, تو اس کے درمیان جتنا فاصلہ ہے حوض کوثر کی لمبائی بھی اور چوڑائی بھی اسی طرح کی ہوگی. وَإِنَّ فِيهِ مِنَ الْأَبَارِيقِ كَأَدَبِ نُجُومِ عَدَدِ نُجُومِ السَّمَاءِ, اور اس کے اندر پیالے یا بخورے جس کے ذریعے سے پانی پیا جائے گا لے کر کے, وہ آسمان کے ستاروں کی تعداد کے مطابق ہوں گے, اتنے کثیر تعداد کے اندر. حدثنا ابو الولید قال حدثنا حمام عن قتادة عن انس رضی اللہ تعالی عنہ وعنہم عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہا وحدثنا عتبة بن خالد قال حدثنا حمام قال حدثنا قتادة عن انس رضی اللہ تعالی عنہ وعنہم عن النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قال بینما انا اسیر فی الجنۃ اذا بنہر حافتاہ قباب الدر المجوف. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں جنت کے اندر چل رہا تھا, یا تو یہ واقعہ جو ہے معراج کے موقع کا ہے, معراج بھی بیداری میں بھی ہوئی ہے اور خواب میں بھی ہوئی ہے. بہرحال آپ کو اللہ تعالیٰ نے جنت دونوں حالتوں میں دکھلائی ہے, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں جنت کے اندر گزر رہا تھا, چل رہا تھا کہ اچانک دیکھا کہ ایک نہر ہے, اس کے دونوں کناروں کے اوپر کھوکھلے موتی کے قبے بنے ہوئے ہیں, موتی اور موتی اندر سے کھوکھلا ہو اس کے قبے بنے ہوئے ہیں گنبد نما. قلت ما ھذا یا جبریل, میں نے پوچھا حضرت جبریل سے کہ یہ کیا ہے. قال ھذا الکوثر الذی آتاک ربک, تو حضرت جبریل نے جواب میں فرمایا کہ یہ وہی کوثر ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمایا. انا آتیناک الکوثر, قرآن کے اندر جو آیت نازل ہوئی ہے اس کی طرف اشارہ ہے. فإذا طیبہ او تینہ مسکن اصفر, راوی کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کی جو مٹی ہے یا اس کی خوشبو, مٹی کا لفظ زیادہ یہ کا اندر, جیسے کسی بھی نہر کے اندر نیچے کیچڑ جو ہوتا ہے وہ دیکھا تو وہ تیز خوشبودار اعلیٰ قسم کا مشک ہے, وہ اس کے اندر کیا کی مٹی ہے. گویا شک کا حدبہ, تو راوی حدیث جو حدبہ ہیں ان کو تردد ہے کہ لفظ تینا ارشاد فرمایا یا تیبا, لیکن راجہ ہوئی تینا ہے. حدثنا مسلم بن ابراہیم قال حدثنا وہیب قال حدثنا عبد العزیز عن انس رضی اللہ تعالی عنہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال الا يردن علی ناس من اصحاب الحوض. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے ساتھیوں میں سے کچھ لوگ حوض کوثر کے اوپر آئیں گے, حتی عرفت ہوں میں ان کو پہچان لوں گا, اختلجو دونی وہ میرے پاس سے کھینچ لیے جائیں گے, وہ آ رہے ہوں گے میرے, کچھ لوگ فرشتے ان کو پکڑ کر کے اندر سے نکال دیں گے باہر. فاقول اصحابی, تو میں ان سے نکالنے والوں سے کہوں گا کہ یہ تو میرے ساتھی ہیں. فیقول لا تدری ما حدث بعدک, وہ جواب میں کہیں گے کہ تمہارے بعد انہوں نے کیا کیا تبدیلیاں کی آپ کو معلوم ہی دین کے اندر. گویا وہ اب یہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ارتداد یعنی دین سے پھرنے کا جو فتنہ پیدا ہوا تھا اس میں بہت سے وہ لوگ جو ایمان لائے تھے مرتد ہو گئے تھے, کہتے ہیں انہی کی طرف اشارہ ہے. گویا تو دین ایمان کے اوپر موت واقع ہوگی تب ہی گویا, اس لیے یہ بہت اہم ہے کہ آدمی اس بات کا اہتمام کرے کہ بھائی ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر ہو. ہم دعا تو کرتے ہیں یا تمنا تو کرتے ہیں, لیکن
ایمان پر خاتمہ ہونے کے لیے جو تدبیریں اختیار کرنی چاہیے، ایسے اعمال، ایسے گناہ کے کام، ایسی چیزیں جو ایمان سے محرومی کا سبب بنتی ہے، اس سے اپنے آپ کو خاص طور پر بچانے کی ضرورت ہے۔ بہت سے کل میں بول ایسے ہوتے ہیں کہ ان بول کو زبان سے آدمی بولتا ہے، اس کی وجہ سے آدمی ایمان سے نکل جاتا ہے۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ ایسے بول جن سے آدمی ایمان سے نکل جائے، ان کا بھی جاننا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے، تاکہ اس طرح کے بول اپنی زبان سے بولنے سے وہ اپنے آپ کو بچا کر اپنے ایمان کی حفاظت کرے۔ آج کل ایسی باتیں بہت کثرت سے ہوتی ہیں، شریعت کے احکام کے سلسلے میں یا اخبارات کے اندر، میڈیا کے اندر جو اس کے اوپر بحثیں ہوتی ہیں، تو بہت سے مسلمان اس کے اوپر اپنی طرف سے بول دیتے ہیں، یہ کیا ہے، یہ کیا حکم ہے، اللہ کے حکم پر اس طرح کی بات کرنا یا اپنے آپ کو ایمان سے محروم کرنا ہے۔ اس لیے بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے۔ ایسے اعمال بھی جو آدمی کو ایمان سے محروم کرنے کا سبب بن سکتے ہیں، اس سے اپنے آپ کو دور رکھنے کی ضرورت ہے۔ حدثنا، اور جو اسی طرح بدعات ہیں، جو حضور کے طریقے سے ہٹ کر جو طریقے ہیں، ان طریقوں سے بھی اپنے آپ کو بچانے کی ضرورت ہے۔ جو لوگ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقوں کو چھوڑ کر غیروں کے طریقوں کو اختیار کرتے ہیں، ان کے لیے بھی یہی اندیشہ ہے کہ ان کو حوضِ کوثر سے جام نہیں ملے گا۔ یعنی بدعات اور یہ جو رسم و رواج ہیں، بخاری شریف میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، ابغض الناس الی اللہ ثلاثۃ، اللہ کی نگاہ میں لوگوں میں سب سے زیادہ مبغوض، لوگوں میں سب سے بڑے دشمن اللہ کے تین ہیں۔ ملحد فی الحرم، ایک تو وہ آدمی جو حرم میں رہتے ہوئے بے دینی اختیار کرے، الحاد بے دینی کو کہتے ہیں، اور دوسرا مبتغین فی الاسلام سنت الجاہلیت، مسلمان ہوتے ہوئے غیر اسلامی طریقوں کو اختیار کرے۔ مسلمان ہوتے ہوئے غیر اسلامی طریقوں کو اختیار کرنا یہ بڑا خطرناک ہے، آج کل بہت عام ہو گیا، بلکہ ان طریقوں کو پسند کیا جاتا ہے۔ جب یہ کیفیت ہوگی تو ایسے لوگوں کو بھی حوضِ کوثر سے جام نہیں ملے گا، یہ تو ایمان سے محروم کرنے والی چیز ہے۔ جو آدمی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقوں کو ناپسند سمجھتا ہو، دوسروں کے طریقوں کو اختیار کرتا ہو، اس سے محبت رکھتا ہو، تو بھلا ایسے آدمی کو کہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حوض میں سے پانی پلائیں گے۔ اس وقت ہمیں اپنی زندگیوں کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے، کوئی ایسی بات تو نہیں، بہت سی مرتبہ آدمی اپنے آپ پر مطمئن ہوتا ہے، لیکن کوئی ایک آدھ بات ایسی فالٹ کی ہوتی ہے جس کی طرف اس کا دھیان نہیں جاتا۔ امام ربانی حضرت گنگوئی رحمتہ اللہ علیہ کے ملفوظات میں ہے کہ کانپور، اس زمانے کا قصہ، حضرت کانپور میں ایک بڑے عہدے کے اوپر انگریز تھا، وہ ایمان لے آیا، اس نے اپنے ایمان کو چھپا رکھا تھا، اس کے بعد اس کا دوسری جگہ تبادلہ ہوا، تو یہاں جن عالم کے ہاتھ پر ایمان لایا تھا، اس سے ان عالم سے اس انگریز نے یوں کہا کہ میرا تو اب دوسری جگہ تبادلہ ہوا، میں آپ سے دین کے متعلق پوچھتا رہتا تھا، اب میرے اسلام سے آپ ہی واقف تھے، اب میں دوسری جگہ جا رہا ہوں، آپ اپنا کوئی شاگرد مجھے دیجئے، میں اس کو تنخواہ وغیرہ دوں گا اور میں اس سے اسلام کے متعلق معلومات حاصل کرتا رہا ہوں، مسائل پوچھتا رہا ہوں۔ چنانچہ انہوں نے اپنا ایک شاگرد ان کو دیا، وہاں وہ اس سے، جو اس کے انتقال کا وقت آیا تو چونکہ اس نے اپنے اسلام کا اظہار نہیں کیا تھا، اس لیے ظاہر ہے کہ اس کے خاندان والے اس کو نصارہ کے قبرستان میں دفن کریں گے، اس لیے اس نے وہ جو دوسرے عالم بھیجے گئے تھے ان کو ایک بڑی رقم دی اور کہا کہ میرے انتقال کے بعد میرے گھر والے، میری فیملی والے مجھے جب نصارہ کے، عیسائیوں کے قبرستان میں دفن کریں، تم رات کو چپکے سے جا کر کے میری لاش کو عیسائیوں کے قبرستان سے نکال کر جو ہے مسلمانوں کے قبرستان کے اندر دفن کر دینا، رقم بھی دی اس کے لیے۔ کہتے ہیں کہ اس کے انتقال کے بعد یہ عالم جو ہے اسی کہنے کے مطابق رات کو، آدھی رات کو وہاں اس کے قبر پر گئے، اس کو کھود کر کے
دیکھا تو اندر اس کے جو استاد تھے والی ان کی لاش پڑی. یہ سوچ رہا ہے کہ یہ کیا, ان کی لاش کہاں آ گئی اس کی جگہ کے اوپر. تو اس نے تحقیق کی تو معلوم ہوا کہ وہ عالم جو ہیں وہ عیسائیوں کے بعض طریقوں کو پسند کرتے تھے. بعض دوسری جگہوں پر پڑھا کہ ان کی زبان وہ غسل جنابت جو ہوتا ہے, غسل جنابت جو فرض غسل ہے, وہ جب غسل تو ان کی بیوی کہتی تھی کہ جب بھی صحبت کے بعد غسل کا وقت آتا تھا تو وہ کبھی کبھار یہ جملہ بولتے تھے کہ عیسائیوں کے یہاں بہت اچھا یہ غسل نہیں ہے. بس اس کا ہی اثر تھا. اب ایسی باتیں تو ہماری زبان سے کیسی نکلتی رہتی ہیں. اس لیے ہم لوگ جو ہیں تمنائیں تو کرتے ہیں, چاہتے تو ہیں, لیکن ان چیز اس کو حاصل کرنے کے لیے جو تدبیریں اختیار کرنی چاہیے اور اس سے محرومی کے جو اسباب ہیں اس سے بچنے کا جو اہتمام کرنا چاہیے اس سے بچنے کا اہتمام نہیں کرتے. بہت سے لوگ دنیا یوں سمجھتی ہے کہ وہ ایمان کے اوپر گئے. حضرت دونگے رحمۃ اللہ علیہ کے کنفیوز میں ہے کہ بہت سے لوگ جن کو لوگ یوں سمجھتے ہیں کہ یہ مسلمان ہیں, نماز پڑھ کے دفن کیا, دیکھ لو ان کی قبریں کھود کر کے کہ ان کے چہرے قبلے سے ہٹے ہوئے. اس لیے ضرورت ہے اس کی کہ ان چیزوں کا اہتمام کیا جائے. ہم اس کو معمولی سمجھتے ہیں. حدثنا سعید بن ابی مریم قال حدثنا محمد بن مطرف قال حدثنا ابو حازم عن سالم بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ وعنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم انا فرتکم علی الحوض. یہ حضرت سالم بن سعد سعیدی رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے. فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں حوض پر تمہارا پیشرو ہوں گا, یعنی پہلے سے میں حوضے کوثر پر جاؤں گا تاکہ تم جب آؤ تو تمہارے سامنے پانی پیش کر سکتے. پہلے بھی بتلا دیا تھا فرت پہلے زمانے میں اب قافلے چلتے تھے, لشکر چلتے تھے, تو اس وقت ان لشکروں جہاں ان کا آگے کا نظام ہوتا تھا تو قافلے میں لشکر میں کچھ لوگ ایسے متعین کیے جاتے تھے کہ آئندہ جہاں پڑاؤ ڈالنا ہے آگے, تو ان لوگوں کو پہلے ہی وہاں بھیج دیا جاتا تھا. وہاں جا کر وہ لشکر اور قافلے کے لیے رہائش کا پانی کا سارا انتظام کرتے تھے. ایسے لوگوں کو فرت کہا جاتا ہے. گویا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں اب امت کو صحابہ کو کہ میں تمہارا پیشرو ہوں, یعنی گویا وہاں جا کر تمہارے لیے اس کا انتظام. اللہ کرے اللہ ہمیں یہ چیز نصیب فرمائے کہ حضور ہمارے لیے فرت بن جائیں, لیکن اس کے لیے ہمیں تدبیریں کرنی چاہیے, دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے, اس سے محروم کرنے والی چیزوں سے اپنے آپ کو بچانے کا اہتمام کرنا چاہیے. مم مر علیہ شریف, حضور فرماتے ہیں وہاں میدان حشر میں جو میرے پاس سے گزرے گا وہ اس حوض میں سے پانی پیے گا. ومن شرب لم یزما ابدا, اور جو پیے گا ایک مرتبہ پھر کبھی بھی جو ہے وہ پیاسا نہیں ہوگا. وہ جنت میں بھی جائے گا وہاں بھی کچھ پیے گا تو لذت کے لیے پیے گا, پیاس کی وجہ سے نہیں. پیاس کی تکلیف تو ختم ہو گئی ہمیشہ کے لیے. لَيَرِدَنَّ عَلَيَّ قَوَامٌ عَارِفُهُمْ وَيَعْرِفُونَنِي, کہا کچھ لوگ وہاں حوض کوثر پر میرے پاس آئیں گے جو مجھے جانتے ہیں اور میں ان کو جانتا ہوں. ثم یحال بینی وبینہم, جب وہ میرے پاس پہنچیں گے تو ان کے اور میرے درمیان میں پردہ آڑ ڈال دی جائے گی اور ان کو گویا میرے پاس آنے سے روکا جائے گا. قال ابو حازم فسمعنی نعمان بن ابی عیاش فقال ہکذا سمعت من ساری, اس روایت کو نقل کرنے والے حضرت سالم بن سعد ساعدی جو صحابی ہیں جنہوں نے حضور کا یہ ارشاد سنا, ان سے اس روایت کو لینے والے ان کے شاگرد ابو حازم. ابو حازم کہتے ہیں کہ جس وقت میں نے حضرت سالم بن سعد کے حوالے سے یہ روایت بیان کی کہ حضور نے یوں فرمایا تو نعمان ابن ابو عیاش رحمۃ اللہ علیہ نے مجھ سے یہ سنا, تو انہوں نے مجھے پوچھا کہ حضرت سالم بن سعد سے تم نے اسی طرح یہ روایت سنی؟ فقلت نعم, میں نے کہا جی ہاں. فقال اشہد علی ابی سعید الخدری لسمیتہ وهو یزید فیہا, کہا میں قسم کھا کر کے کہتا ہوں کہ میں نے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی یہی روایت سنی ہے
اور وہ اپنی روایت میں ایک چیز کو زیادہ بڑا اضافہ کر کے کہتے تھے، فاقول کہتے ہیں جب وہ میرے اور ان کے درمیان آڑ کر دی جائے گی اور کہا جائے گا آپ سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، تو حضور فرماتے ہیں یہ سن کر میں کہوں گا انہم منی، یہ تو میرے ہیں، فیقال انک لا تدری ما حدث بعدک، مجھے جواب میں کہا جائے گا آپ کو معلوم نہیں کہ آپ کے بعد ان لوگوں نے کیا کیا چیزیں ایجاد کی، فاقول صحقن سو، تو یہ جو رسم و رواج ہے، بدعات ہیں اور رسم و رواج ہیں، یہ ساری چیزیں جن کو اختیار کر کے آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو چھوڑتا ہے، شادی کے موقع پر کیا ہوتا ہے، عبادات کے اندر تو بدعات ہیں لیکن شادی کے موقع پر اور دوسرے جو چیزیں ہیں جو معاشرے میں کی جاتی ہیں ان میں رسم و رواج کو اختیار کیا جاتا ہے اور حضور کے طریقوں کو چھوڑ، وہ بھی اسی حکموں میں داخل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو چھوڑ کر اس کے مقابلے میں دوسری چیز کو ترجیح دینا، اس کو اختیار کرنا، جانتا ہے کہ حضور کا طریقہ یہ ہے، یہ بھی جانتا ہے کہ یہ جو ہے وہ حضور کا طریقہ نہیں ہے، یہ تو رسم و رواج ہے غیروں کا طریقہ، پھر بھی اس کو کرتا ہے، یہی وہی ہے سب، اس لیے بہت ڈرنے کی، آج ہم لوگ جو ہے نا اپنے جو ہم شادی بیاہ اور دوسرے جتنے بھی کام ہوتے ہیں اس کے اندر آج غیروں کے طریقے اتنے عام ہو گئے کہ اچھے اچھے سمجھدار لوگ بھی ان طریقوں کو اختیار کرتے ہیں، اپنے ماتحتوں کے اصرار پر مجبور ہو کر کے ان کو جب کہا جاتا ہے آپ نے ایسا کیا، آپ تو دیندار ہیں، تو جواب میں کہتے ہیں کیا کریں، بچے نہیں مانتے، عورتیں نہیں مانتی، یہ نہیں مانتے، گویا ان کے سامنے سپر ڈال دیتے ہیں، یہ چیز بڑی خطرناک ہے، جانتے ہوئے کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے اس کو چھوڑ کر یہ غیر کے طریقے کو اختیار کرنا، اس کو ترجیح دینا، اس کے مقابلے میں اس پر عمل کرنا، یہی وہ چیز ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں سے حوضِ کوثر کے ملنے کے درمیان کیا بنتی ہے، رکاوٹ بنتی ہے، اس لیے ہمیں اپنی زندگیوں کا جائزہ لینا چاہیے اور ہماری زندگیوں میں کون سے غیروں کے طریقے ہیں جو آ گئے ہیں ان کو چھوڑنا چاہیے، توبہ کرنا چاہیے اور حضور کے طریقوں کو اختیار کرنا چاہیے، تو جب یہ کہا جائے گا کہ آپ کے بعد انہوں نے کیا کیا ایجادیں کی، نئے نئے طریقے اپنائے آپ نہیں جانتے، حضور فرماتے ہیں جب میں یہ سنوں گا فاقول صحقن صحقن لمن غیر بعدی، تو میں کہوں گا دور ہو ایسے لوگ جنہوں نے میرے بعد میرے طریقے کو کیا کر دیا، بدل دیا، گویا حضور بھی پھر جو ہے یہی کہیں گے، وقال ابن عباس صحقن بودن صحیقن بعیدن صحق ہوا بعدہ، یہ صحقن کا لفظ آیا تو اس کا ترجمہ یہ پیش کر رہے ہیں، سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلی سیدنا و مولانا محمد کما تحب و ترضی بعدد ما تحب و ترضی، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، يا الله تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، تیری مرضیات پر ہم کو زیادہ سے زیادہ چلا کر تیری نامرضیات سے ہماری پورے پوری حفاظت فرما، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے طریقوں کی محبت اور غیروں کے طریقوں کی نفرت ہمارے قلوب کے اندر ڈال دے، اے اللہ تمام رذائل سے ہم کو پاک اور صاف فرما کر محاسن اخلاق سے مزین فرما، تیری معرفت و محبت کے انوار سے ہمارے قلوب کو منور فرما، تیری یاد سے ہمارے دلوں کو آباد فرما، اے اللہ دوام ذکر اور دوام طاعت کی ہمیں توفیق عطا فرما، تمام اعمال میں اخلاص، اتباع
اور احتساب کی کیفیت نصیب فرما. اے اللہ ہمیں، ہمارے اہل و عیال اور تمام متعلقین کو صحت، قوت، عافیت، سلامتی، دنیا آخرت کی بھلائیوں سے مالا مال فرما. ہماری تمام ضرورتوں کی تو اپنے خزانہ غیب سے کفالت فرما. ہمیں کسی کا محتاج و دستہ نگر نہ بنا. ہماری روزیوں میں اللہ برکت اور وسعت عطا فرما. ہماری اولادوں کو عقائد حقہ، علوم نافعہ، اعمال صالحہ، اخلاق فاضلہ سے آراستہ فرما. برے اخلاق، برے کردار و گفتار، برے عادات و اطوار، بری صحبتوں، برے ماحول کے برے اثرات اور برے لوگوں کی بری عادتوں کا نشانہ بننے سے ان کی پورے پوری حفاظت فرما. تو اپنی شان ربوبیت سے اللہ ان کی تربیت فرما کر ان کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک، ہمارے دلوں کا سرور، ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دے. اے اللہ ہمیں اور ہمارے تمام ماتحتوں کو نماز کا قائم کرنے والا بنا دے. نماز کا عشق و محبت ہمارے دلوں کے اندر ڈال دے. نماز کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. نماز کا خشوع و خضوع ہمیں عطا فرما. نماز کے انوار و برکات سے اے اللہ ہماری زندگیوں اور ہمارے گھروں کو منور اور معمور فرما. عبادات کا اہتمام نصیب فرما. اے اللہ معاملات کی درستگی عطا فرما. معاشرت کا حسن عطا فرما. آپسی حقوق کی ادائیگی کا اہتمام نصیب فرما. آپس کی حق تلفیوں سے ہماری پورے پوری حفاظت فرما. اے اللہ مختلف حیثیتوں سے جو ذمہ داریاں اور فرائض منصبی تو نے ہم پر لازم کیے ہیں، پوری امانت و دیانت کے ساتھ ان کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اپنے کمیاں اور اپنی کوتاہیاں، اپنے قصور، اپنے عیوب و ذنوب کا ہمیں ادراک و احساس عطا فرما کر اس کی اصلاح کی توفیق عطا فرما. اے اللہ آج کی اس مجلس میں جن تین بچوں نے قرآن پاک حفظ کو مکمل کیا، ان تینوں کو بے انتہا قبول فرما. اے اللہ جس طرح ان کے سینوں کو تو نے قرآن کے الفاظ سے مزین فرمایا، قرآن کے علوم و معارف سے بھی ان کو مالا مال فرما. قرآنی اعمال صالحہ کا ان کو اہتمام نصیب فرما. قرآنی اخلاق فاضلہ سے ان کو آراستہ فرما. اے اللہ رات اور دن کی مختلف گھڑیوں میں زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کر کے اس کا حق حفظ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ قرآن کے حفظ کی تکمیل پر جو وعدے اور بشارتیں تو نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے سنائی ہیں، ان بشارتوں کو اور وعدوں کو ان بچوں کے حق اور ان کے والدین، ان کے اہل خاندان، ان کے اساتذہ، ان کے مربیوں کے حق میں پورا فرما. جنہوں نے بھی اپنے اولاد کو اے اللہ حفظ کے اندر لگا رکھا ہے، ان کے لیے حفظ کی تکمیل کو آسان فرما. اے اللہ ان دونوں نکاحوں میں بھی بے انتہا خیر و برکت مقدر فرما. دونوں جوڑوں میں آپس میں مودت و رحمت پیدا فرما. ہر ایک کو ایک دوسرے کے حقوق کی ادائیگی کا زیادہ سے زیادہ اہتمام نصیب فرما کر آپس کی حق تلفیوں سے ان کی پورے پوری حفاظت فرما. اے اللہ نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ہر ایک کو ایک دوسرے کا معین و مددگار اور گناہ اور برائی کے کاموں سے ایک دوسرے کی حفاظت کا ذریعہ بنا. اے اللہ ازدواجی زندگی کی حقیقی خوشیوں سے ان کو مالا مال فرما کر خوشگوار اور قابل رشک ازدواجی زندگی عطا فرما. اللہ ان نکاحوں کو نگاہوں اور شرمگاہوں کی عفت و عصمت و پاکیزگی اور نیک اولاد کے وجود میں آنے کا ذریعہ بنا. اللہ ان کی روزیوں میں بھی برکت اور وسعت عطا فرما. اور نکاح کی نسبت سے جتنی خیر اور بھلائی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مانگی اور بتلائی ہے ان کو عطا فرما. اور نکاح کی نسبت سے جن شرور و برائیوں سے پناہ چاہی گئی ہے، اللہ اس سے ان کی پورے پوری حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے بیماروں کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما. مقروضوں کے قرضوں کی ادائیگی کی شکلیں پیدا فرما. پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما. حاجت مندوں کی حاجتیں پوری فرما. قید و بند میں محبوسوں کو رہائی نصیب فرما. مقدمات میں ماخوذوں کو بری فرما.
اے اللہ بے گھروں کو گھر عطا فرما، بے سہاراؤں کو سہارا عطا فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما۔ اے اللہ جن کی اولادیں اے اللہ نافرمان ہیں، ان کی اولادوں کو تو تیرا اور ان کے ماں باپ کا مطیع و فرما بردار بنا کر ماں باپ کی آنکھیں ٹھنڈی فرما۔ جن کی اولادیں شادی کی عمروں کو پہنچ چکی ہیں، اللہ ان کو صالح جوڑ عطا فرما کر نکاح کی صورتیں پیدا فرما۔ اللہ جن کی ازدواجی زندگیاں تلخی کا شکار ہیں، ان کو ازدواجی زندگی کی خوشگواریاں عطا فرما۔ جو جس مصیبت میں گرفتار ہے، اللہ اس سے اس کو نجات عطا فرما۔ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا امتی جہاں کہیں بھی ہو، اللہ اس کے ایمان و اسلام کی، جان و مال کی، عزت و آبرو کی، اہل و عیال کی، تجارت و زراعت و کاروبار کی، ہر چیز کی پورے پوری حفاظت فرما۔ اللہ پورے عالم میں امت محمدیہ جہاں کہیں مظلومیت کا شکار ہے، اس کی بھرپور نصرت فرما۔ ظالم کے ہاتھ کو ظلم سے روک دے۔ اے اللہ تیرے حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جتنی خیر اور بلائی تجھ سے مانگی، ہمیں اور پوری امت کو عطا فرما، اور جن شرور و برائیوں سے پناہ چاہی اس سے ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرما۔ اللہ اس مجلس میں شریک تیرے تمام بندوں اور بندیوں کی جائز اور نیک مرادیں پوری فرما۔ جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما۔ آج تک تجھ سے مانگ کر کبھی محروم نہیں ہوئے، اب بھی اور آئندہ بھی محروم نہ فرما۔ ربنا جئنا کتائبین فلا تردنا خائبین، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔